خوش آمدید محترم ناظرین، آپ تمام کا ڈی ایم ڈی نیوز میں خیر مقدم ہے۔ بتاریخ 6 اکتوبر بروز جمعہ کو مسٹر اینڈ مسز سید قمر الدین کے فرزند سید نظام الدین کا نکاح جناب افسر خان صاحب کی دختر نیک اختر سے لنگر ہاؤس موتی دروازہ کے پاس موجود جی ایم کے گارڈن میں بفضل تالا طے پایا۔ اس موقع پر تمام دوست احباب اور رشتہ داروں نے اس نئے نویلے دلہا دلہن کے جوڑے کو نیک دعاؤں کا نذرانہ بھی پیش کیا۔ آئیے دیکھتے ہیں اس نکاح کی تقریب کے چند مناظر۔ پیش ہے ہماری نمائندہ رپورٹر سید عباس رضوی کی ڈی ایم ڈی نیوز کے لیے یہ خصوصی رپورٹ۔